चेयरमैन एंटी करप्शन एंटी क्राइम फोरम पाकिस्तान मिर्ज़ा असद अली बेग आपसे मुखातिब हूँ। हमने इस फोरम के तहत एंटी करप्शन मॉनिटरिंग कमेटी का प्रोग्राम तश्कील दिया है और ये हर ज़िले में हर यूसी लेवल तक हम इस प्रोग्राम को लेकर जा रहे हैं और ये कमेटियाँ यूसी लेवल पर तश्कील दी जा रही हैं। इसके हवाले से मैं आपके सामने इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई और इसकी अहमियत क्या है, मैं ये आपके सामने उजागर करना चाहता हूँ। देखिए, मुल्क के अंदर लाकानूनियत उरूज पर है और इंसानी हुकूक पामाल हो रहे हैं। आप मुल्क का ताजिर बदगुमानी करने पे, बेईमानी करने पर, मिलावट करने पे, धोखा देने पर मजबूर। मैं ये जो बात कर रहा हूँ ये बात हकीकत पर मबनी है। हम तो ये तो एतराज़ उठाते हैं कि ये बेईमानी क्यों कर रहा है, ये धोखा क्यों दे रहा है। हम ये नहीं देखते कि ये बेईमानी करने पर मजबूर है। एक मिसाल देता हूँ मैं आपके सामने। मुझे एक सब्जी वाले ने बताया कि मैं सब्जी आलू 100 रुपये किलो, मेरे पास पुलिस की गाड़ी आई, उसने मुझे रोका और मुझे कहा कि सब्जी किस रेट पे, आलू किस रेट पे दे रहे हो। मैंने बताया 100 रुपये किलो बेच रहा हूँ। मुझे उन्होंने सुना, मुझे पूछा, मुझे कहा तुम आलू महंगा बेच रहे हो और मुझे पकड़ के गाड़ी में बिठा लिया। मैंने कहा भाई लिस्ट लगी हुई है, आलू का रेट यही है, मैं 100 रुपये किलो बेच रहा हूँ, 100 रुपये का रेट है। पुलिस वालों ने गाड़ी में बिठा लिया। अब मैं कुछ नहीं कह सकता था, जाहिर है मैं कमज़ोर आदमी हूँ। मुझे गाड़ी में बिठाया, कहने लगा भी इसको पुलिस थाने लेके चलो, और फिर मुझे डराया धमकाया और उसके बाद मुझे कहा कि तुझे किसने कहा है कि सब्जी 100 रुपये की बेच, आलू 100 रुपये का बेच, सब्जी सस्ती बेच, रेट के मुताबिक, किसने कहा है? पुलिस वालों ने मुझे खुद ये कहा कि तू सब्जी महंगी बेच और हमें रोज़ाना तूने पैसे देने हैं अगर यहाँ सब्जी बेचनी है, वरना तुझे उठा के ले जाएंगे, यहाँ पर तुझे लाकअप में बंद कर देंगे सब्जी में बेचने के जुर्म में। वो सब्जी वाला कहता है मुझे गाड़ी से उतार दिया गया, मुझे छोड़ दिया गया। उसके बाद मैं वो आलू जो 100 रुपये का बेच रहा था वो मैंने 150 रुपये किलो बेचना शुरू कर दिया, क्योंकि मैंने पुलिस वालों को पैसे देने थे। आप मुझे बताइए, जब ये रविश होगी तो आप ये उम्मीद करते हैं कि दूध वाला आपको ईमानदारी से केमिकल वाला दूध ना दे, बगैर पानी मिला हुआ दूध दे? आप ये उम्मीद करते हैं कि दवाइयों के बेचने वाला आपको एक्सपायरी दवाएं ना दे, आपको गैर मेयारी दवाएं ना बेचे? आप ये तवक्का रखते हैं कि किसी गोश्त की दुकान के ऊपर आपको कुत्ते और गधे का गोश्त ना मिले? क्यों ना मिले, जब उसको खुद ये कहा जा रहा है कि तुम ये काम करो और हमारा हिस्सा दो? आप मुझे बताइए कि फिर उसको कौन रोकने वाला है? और आवाम की हालत यह है कि आप अपनी आंखों से ये जुराइम देखते हैं, मेडिकल स्टोर के ऊपर एक्सपायरी दवाएं भी देखते हैं, गैर मेयारी अद्वियात भी देखते हैं, आप अपनी आंखों से मरे हुए जानवरों का गोश्त भी देख रहे हैं, गैर हलाल जानवरों को बिकता हुआ देख रहे हैं, आप सब कीमतों को देख रहे हैं कि मनमानियां हो रही हैं, आप गैर मेयारी अशिया, गैर मेयारी चीजों को देख रहे हैं, माशरे में अफरा तफरी हर तरफ फैली हुई है। आप सरकारी अस्पतालों का हाल देख रहे हैं, आप सरकारी स्कूलों का हाल देख रहे हैं, आप हर तरफ देखिए, लेकिन अवाम ये सब कुछ देखने के बावजूद कोई ऐसा फोरम उसको नजर नहीं आता कि वो जाए उस इदारे को शिकायत करे और फौरन सरकारी इदारा एक्शन लेगा और उस इदारे की खराबी को रोक दिया जाएगा और मुजरिमों को पकड़ लिया जाएगा और सजा दे दी जाएगी। अवाम को मालूम है कि अगर ये हमने शिकायत की तो इस शिकायत के नतीजे में हमें दीदे इबरत बना दिया जाएगा, हमें इस बात की सजा दी जाएगी कि तूने इसकी कंप्लेंट क्यों की, और लोग माशरे के अंदर मेरे दुश्मन हो जाएंगे। अवाम दुश्मनी की खौफ से डरी हुई है, सहमी हुई है। वो ये उम्मीद नहीं रखती कि किसी इदारे के पास जाए शिकायत लेके और ये शिकायत करेगी तो करप्शन रुक जाएगी। मेरे भाई, ये वो बहुत बड़ी वजह है कि जिसको सामने रखते हुए इदारे बजाय रिलीफ देने के, इदारे खुद करप्शन करवा रहे हैं। आप इनको पकड़ के, अगर इनके जुराइम को, इनकी चीजों को पकड़ कर लेकर जाते हैं तो रिश्वत रोकने वाले इदारे, जिन इदारों का काम है जुराइम को रोकें, वो खुद रिश्वत लेते हैं और उन्हें छोड़ देते हैं। यही वो वजह है कि हौसले बढ़ते चले जा रहे हैं, मुजरिमों के हौसले बढ़ रहे हैं। हमारे मुल्क की सिविल सोसाइटी की बजाय ये सिविल सोसाइटी क्रिमिनल सोसाइटी में तब्दील होती जा रही है। हमारे आने वाली नस्ल की सोच ये बन रही है कि बेहतरीन दावबाज, फ्रॉडिया, मिलावट करने वाला, बेईमान, धोखा देने वाला अगर बनोगे तो कामयाब इंसान बनोगे। अगर तुम इस माशरे के अंदर ईमान
ایمانداری کے ساتھ رہو گے تو ہماری آنے والی جو نسل ہے اس کا ذہن یہ بن رہا ہے کہ اگر دنیا میں ناکام ہونا ہے تو ایماندار بن جاؤ، اصول پسند بن جاؤ، قانون کی رکھوالی کرنے والے بن جاؤ، قانون کی پاسداری کرنے والے بن جاؤ۔ اگر ناکام ہونا ہے، یہ سوچ ہم نے اگر ابھی نہیں کنٹرول کی، اگر اس کا حل نہیں نکالا تو پھر یاد رکھیے آنے والی ساری نئی نسل یا تو مجرمانہ ذہنیت اختیار کر لے گی، سارے کے سارے یہ مجرم بن جائیں گے اور جرائم پیشہ بن جائیں گے۔ ادروائز آپ وہ شریف لوگ جو اپنی اس معاشرے کے اندر شریف رہنا چاہتے ہیں، ایمانداری سے کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ایمانداری سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں، وہ اس ملک کو مایوس ہو کے چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ ہم نے مانیٹرنگ کمیٹیاں اس لیے بنائی ہیں کہ یہ مانیٹرنگ کمیٹیاں معاشرے کی اس بے بسی کو ختم کریں، ان سرکاری اداروں کو جو آپ کے محافظ تھے، جو آپ کے خادم تھے، جو آپ اس ملک کے مالک تھے اور سرکار آپ کی خادم تھی، یہ رویہ ختم ہونے کے بعد اب آپ ان کے غلام بن چکے ہیں اور یہ آپ کے اوپر حاکم بن چکے ہیں، جابر سلطان بن چکے ہیں۔ اس رویوں کو بدلنے کے لیے ہم ہر یو سی لیول کے اوپر کمیٹیاں تشکیل دے رہے ہیں۔ 13 کے قریب ہم نے عہدیدار چناؤ کرنے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں اس علاقے کے اندر ہم ممبر بنا رہے ہیں، اور ان ممبران کا کام کیا ہوگا، یہ اہم ترین بات یہ ہے جس کو سمجھنا ہے کہ سرکاری افسران اپنے اختیارات کو، قلم کو استعمال کرتے ہوئے منمانیاں کر رہے ہیں۔ انہیں کوئی خوف نہیں ہے کہ جو کچھ کریں گے کوئی ہمیں پوچھے گا، کوئی ہمیں پکڑے گا، کوئی ہمیں کسی کٹہرے میں لے کر آئے گا۔ غیر قانونی افعال کیے جا رہے ہیں، قانونی سے ہٹ کر اختیارات کو استعمال کیا جا رہا ہے، غیر قانونی کام کیے جا رہے ہیں اداروں کی طرف سے۔ یہ خالی پولیس کا معاملہ نہیں ہے، ہر ادارہ یہ کام کر رہا ہے۔ وابڈا کو دیکھ لیجئے، میں ایک مثال دیتا ہوں۔ وابڈا آپ کو جو ہے وہ ڈیٹیکشن ڈالتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ڈیٹیکشن کا ایک قانون ہے، اگر اس قانون سے دائرے میں وہ ڈیٹیکشن نہیں ڈالتا تو پھر الٹا وابڈا کے اہلکار کو ہتکڑیاں لگنی چاہیے، اس کو اس نوکری سے برخاست کر دینا چاہیے۔ لیکن کون کرے گا؟ عوام بے بس ہے، عوام وابڈا کے خلاف جانے کی جرت نہیں رکھتی۔ عوام وابڈا کے خلاف اگر ایکشن لینا چاہے تو وہ کانوں کو ہاتھ لگا کر معافی مانگ کر پھر رشوت دے کر اپنی اس ڈیٹیکشن کو ختم کرواتی ہے۔ تو یہ جو رول ہے، غیر قانونی افعال، منمانیاں، مجرمانہ غفلت، اختیارات کا ناجائز استعمال، غیر اخلاقی رویے، ان کی روک تھام کے لیے ہم کمیٹیاں بنا رہے ہیں، اور انشاءاللہ میں آپ کو اگلی اپنی ویڈیو کے اندر، اپنے پروگرام کے اندر میں نے یہ سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ اس کے بارے میں آپ سوالات کریں، یہ کیسے کام کرے گی، اس کی ترتیب کیا ہوگی، آپ کو بیک اپ کیسے دیں گے، آپ کو سپورٹ کیسے دیں گے، یہ تفصیلات میں اپنی مختلف ویڈیوز کے اندر آپ کو دوں گا انشاءاللہ۔ اور آپ یہ بات سمجھ لیجئے کہ ایک کمزور آدمی طاقتور کے مقابلے میں ایک کمزور آدمی، کیونکہ کمزور کو جو ہے، کمزور ہی بے بس ہے نا اس معاشرے کے اندر۔ طاقتور تو قانون خرید لیتا ہے، طاقتور تو سب کچھ خرید لیتا ہے، وہ تو لوگوں کا حق بھی خرید لیتا ہے۔ انصاف کی حالت یہ ہے کہ وہ قتل کر کے بھی دندناتا گھومتا ہے۔ عام آدمی جو بے بس کمزور آدمی ہے، ہم اپنے اس فورم سے اس کو وکلا پرووائڈ کرنے پڑے، اس کو میڈیا کی سہولت دینی پڑی، اس کو سیکیورٹی دینی پڑی، اس کے تحفظ کے لیے ہمیں جتنے وسائل صرف کرنے پڑے، ہم انشاءاللہ اس کمزور کے پیچھے کھڑے ہوں گے۔ اور جو سرکاری ملازم جو اپنے اختیارات کو غلط استعمال کرے گا اور مجرمانہ غفلت کرے گا، رشوت کے لیے عوام کو تنگ کرے گا، اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے لوگوں کو ناجائز پریشان کرے گا، ایماندار لوگوں کو جرم کرنے پر مجبور کرے گا، ایماندار تاجروں کو پریشان کرے گا، حقوق انسانی کو پامال کرے گا، مجرموں کو حفاظت کرے گا، مجرموں کو سپورٹ کرے گا، اس سرکاری افسر کو یہ کمیٹیاں ان کی نگرانی کریں گی، ان کی ثبوت ان کے ساتھ، اور علاقے کے مظلوم اور کمزور لوگ ان کی شکایتوں کو وصول کرے گی۔ انشاءاللہ ہم ان کو تمام قسم کے تحفظ پرووائڈ کریں گے، اور اس کمیٹیوں کے ساتھ مل کر ہم پورے پاکستان کے اندر یہ فارمیٹ لے کر آئیں گے۔ ہم نے اس کا آغاز لاہور سے شروع کر دیا ہے، اور انشاءاللہ لاہور، کراچی، کوئٹہ، پشاور، یہ 4 صوبوں کے اندر 4 بڑے شہروں کو فوکس کر کے یہ ماڈل ہم سب سے پہلے اس ماڈل کو لے رہے ہیں، اور پورے پنجاب میں، پورے سندھ میں، اس کے بعد پورے KPK اور پورے بلوچستان کے اندر اس کو پھیلائیں گے۔ انشاءاللہ اس کام کا آغاز ہو گیا ہے۔ میں نے یہ جو ویڈیو بنائی ہے، اس میں آپ کے مزید سوالات، آپ اس میں جاننا چاہتے ہیں، کچھ سمجھنا چاہتے ہیں، آپ سوالات کریں، انشاءاللہ میں آپ کو جواب دوں گا۔ اور انشاءاللہ یہ میں نے خواب نہیں دیکھا،
یہ اللہ کے فضل و کرم سے مکمل پروگرام ڈیزائن کر کے میں نے لانچ کر دیا ہے. آپ آگے بڑھیں, ان کمیٹیوں کو جوائن کریں, اپنے علاقوں کے اندر اپنی کمیٹیاں تشکیل دیں اور انشاءاللہ منظم ہو جائیں, متحد ہو جائیں. اب تک ہم جو قومی تقسیم کے اندر پڑے ہوئے ہیں, ہم فرقواریت میں پڑے ہوئے ہیں, ہم سیاسی تقسیم میں پڑے ہوئے ہیں, ہم مذہبی تقسیم میں پڑے ہوئے ہیں, ہم زبان کی تقسیم میں پڑے ہوئے ہیں, ہم علاقائی تقسیم میں پڑے ہوئے ہیں, ہم قومی تقسیموں کے اندر پڑے ہوئے ہیں. ہم ایک قوم نہیں بنے. قوم نہ بننے کی وجہ سے ہم بے بس ہو گئے, کمزور ہو گئے, ہم مجرموں کے ساتھی ہیں, ہم سچ کے ساتھی نہیں بنے. ہم ایک قوم بنے, ہم متحد ہو جائیں, ایک دوسرے کا ساتھ دینے والے بن جائیں, تو انشاءاللہ یہ جو منمانیاں کرنے والے ہیں یہ آپ کے خادم بن جائیں گے, آپ اس ملک کے مالک بن جائیں گے انشاءاللہ. میں انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو کے اندر مزید اس کی تفصیلات دوں گا. آپ کے سوالات کا انتظار رہے گا, آپ کے سوالوں کے جواب دوں گا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.